बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। और तकरीबन अब हमारा जो इस्लामियात है वो एंड होने जा रही है। सिलेबस चैप्टर नंबर 6 का ये आखिरी लेसन है जिसमें उलमा मुफक्करीन रहमतुल्लाह अलैहिम के बारे में पढ़ाया जाएगा। और उसके बाद फिर 2-4 लेसन रह जाएंगे चैप्टर नंबर 7 के, जिनकी हम लोग 2 वीडियोस बनाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 6 का आखिरी लेसन जो उलमा और मुफक्करीन के बारे में है। इसमें भी 6 उलमा के बारे में हम पढ़ेंगे। इमाम शातिबी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह, उसके बाद अल्लामा इब्न खल्दून का बड़ा नाम है ये हिस्ट्री में, और शेख इब्न अरबी बहुत बड़े फ़िलासफ़र, शेख अकबर भी जिनको कहा जाता है, शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह शाह वलीउल्लाह के फर्जंद थे, और इब्न रुश्द बहुत बड़े इस्लामी दुनिया के फ़िलासफ़र। पहले एमसीक्यूज़ करते हैं। इमाम शातिबी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर किताब का नाम है अल मुवाफ़क़ात। इमाम शातिबी रहमतुल्लाह अलैह का सन वफ़ात है 790 हिजरी। अल्लामा इब्न खल्दून किस मुल्क के सुल्तान के वज़ीर मुकर्रर हुए? त्यूनिस के, जिसको ट्यूनीसिया भी कहा जाता है। अल्लामा इब्न खल्दून की मशहूर आलम जो किताब है वो मुक़द्दमा इब्न खल्दून है। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने 500 से ज़ायद कुतुब जो हैं वो तसनीफ़ की हैं। 500 से ज़्यादा किताबें लिखी हैं उन्होंने। इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह का जो लक़ब है वो मुहियुद्दीन का लक़ब उनको कहा जाता है। इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह की जो मशहूर किताब यानी तसनीफ़ है वो फतुहात मक्किया है। कश्फ़ुल माजूब बिज़िक्रिल महबूब जो है ये मशहूर आलम किताब है तसव्वुफ़ पर हज़रत उस्मान अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह। हाँ, शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी का जो सिलसिला नस्ब है रहमतुल्लाह अलैह का वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु से मिलता है जाकर। शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी को कमाल हासिल था इल्म हदीस में। इब्न रुश्द किससे मुतासिर थे? अरस्तू से मुतासिर थे बहुत। और सबसे पहले जो मेन अरस्तू के अफकार के तर्जमे किए गए जो बाद में यूरोप ने भी फिर अडॉप्ट किए वो इब्न रुश्द ने किए थे। इमाम शातिबी का मुख्तसर तारुफ बयान करें। और इमाम शातिबी किन अलूम के माहिर थे? कोई से 2 नाम लिखें। दोनों 147 पेज पे हैं। शार्ट नंबर 1 का तारफ़ है जी। इमाम अबू इसहाक़ इब्राहीम बिन मूसा बिन मोहम्मद अल शातिबी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर मुहद्दिस थे, फ़क़ीह थे और जामिल अलूम थे। आप रहमतुल्लाह अलैह का ख़ानदान बनु लख़म से तल्लुक़ रखता था। दूसरे सवाल का जवाब है कि किन अलूम के माहिर थे? इमाम शातिबी रहमतुल्लाह अलैह अलूम शरिया के माहिर आलम और फ़िक़्ह के इमाम तस्लीम किए जाते थे। इस साथ मैंने मेंशन किए हुए शॉर्टकट नंबर 2 ये भी साथ देख ली करें। आप रहमतुल्लाह अलैह ज़हनी वसअत और कवी इदराक रखने वाले थे। आप रहमतुल्लाह अलैह को फ़िक़्ह में यद तूला हासिल था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने आला पाए के अदीब के तौर पर भी अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया था। अगले 2 शॉर्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हैं। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह की 2 तसनीफ़ के नाम बताएं। 147 पेज है। और इमाम जलालुद्दीन सयूती किन अलूम के माहिर थे? 148 पेज पर है। लो जी, तफसीर जलालीन बहुत बड़ी तफसीर है, मशहूर आलम ये हमने लिखी है। तफसीर दर मंशूर के अलावा कुरानियात पर यानी कुरान पाक के कई अलूम पर भी आपकी मशहूर किताब है अल इत्क़ान फ़ी उलूम अल कुरान। इसके अलावा तारीख़ इस्लाम पर भी आपने तारीख़ अल खुलफ़ा लिखी है, ये भी इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर तसनीफ़ है। चौथे शॉर्ट का जवाब है कि किन किन अलूम के माहिर थे। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4। अल्लामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे 7 अलूम यानी तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह, नहू, मानी, बयान और बदी में कमाल अता फरमाया है। आप रहमतुल्लाह ने ख़ुद फरमाया कि मुझे 2 लाख अहादीस याद हैं, अगर मुझे इससे ज़्यादा मिलती तो उनको याद करता। वाह सुभान अल्लाह, 2 लाख हदीस, बल्ले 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 बल्ले, बड़ा ज़हन है जी, बड़ा ज़हन।
اگلا لیسن آ جائیں کہ اگلے دو شارٹ دیکھ لیتے ہیں، شارٹ نمبر 5 اور شارٹ نمبر 6۔ علامہ ابن خلدون کا ذکر ہونے جا رہا ہے، ان کی مشہور کتاب کا نام بتائیں، یہ آپ کا شارٹ نمبر 5 ہے۔ اور علامہ ابن خلدون کی علمی خدمات تحریر کریں، یہ شارٹ نمبر 6 ہے، دونوں 148 پیج پر ہے۔ یہ جی شارٹ نمبر 5 گرین کلر میں، ان کی شور آفاق کتاب کا نام مقدمہ ابن خلدون ہے۔ یہ کتاب فلسفی، ہسٹری یعنی تاریخ، فلسفہ، سیاست، عمرانیات، اقتصادیات اور ادبیات کا خزانہ ہے۔ 6 علوم اس کتاب کے اندر ہیں، اور سب سے جو مشہور سبجیکٹ ہے ہیومینٹیز کا، سوشل سائنسز کا، جس کو عمرانیات یا سوشیالوجی کہتے ہیں، یہ مضمون بھی بیسیکلی علامہ ابن خلدون نے ہی شروع کیا تھا۔ ان کے کنسیپٹ سے اس جو ہے نا اس علم کی سٹارٹ ہوئے، جو وجود میں ہے یہ علم۔ اگلا شارٹ ہے علوم ابن خلدون کی علمی خدمات کے بارے میں سوال ہے، شارٹ نمبر 6 یہ اوپر ہے، بلو کلر میں دیکھیں۔ ابن خلدون کی علمی خدمات کو 3 مختلف پہلوؤں میں جانچا جاتا ہے۔ نمبر 1 وہ مورخ تھے اور تاریخ نویس تھے۔ نمبر 2 فلسفہ اور تاریخ کے بانی کی حیثیت سے، اور نمبر 3 عمرانیات، دیکھیں سوشیالوجی کا ذکر میں نے کیا تھا، عمرانیات کے امام ہیں، سوشیالوجی کے امام ان کو کہا جاتا ہے اور ماہر ہے۔ ابن خلدون کو اس کے علاوہ تاریخ، فلسفہ، تاریخ اور عمرانیات، سوشیالوجی کا ماہر تسلیم کیا جاتا ہے۔ اگلے 3 شارٹ آگے وہ دیکھتے ہیں کون سے ہیں۔ ابن عربی کا مکمل نام تحریر کریں، اور علامہ ابن عربی نے کن موضوعات پر کتابیں تحریر کی ہیں، پیج نمبر 149۔ شارٹ نمبر 7 ہے، ابن عربی کا پورا نام جو ہے وہ محمد بن علی اور لقب محی الدین ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو شیخ اکبر بھی کہا جاتا ہے۔ آپ 560 ہجری کو اندلس مرثیہ میں پیدا ہوئے تھے۔ آپ کا تعلق حاتم طائی کے قبیلے سے تھا۔ آپ یہ بھی آگے بے شک ایڈ کر سکتے ہیں، یہاں تک کر لیں۔ شارٹ نمبر 8 ہے کہ انہوں نے کون سی کتابیں لکھی، کس موضوعات پہ لکھی۔ شیخ اکبر کی تصاریف اپنے زمانے کے مروجہ علوم اسلامی کا احاطہ کرتی ہیں اور زیادہ تر تصوف کے موضوع پر ہیں، نیز آپ نے حدیث، تفسیر، سیرت اور ادب کے موضوع پر بھی کتب لکھی ہیں۔ اگلے دو جو شارٹ کوسچن ہیں وہ شاہ عبد الحدیث محدث دہلوی کی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں۔ شارٹ نمبر 9 ہے، ان کا مختصر تعارف بیان کریں، اور کن علوم کے فروغ کے لیے کرہائے نمایاں انجام دیے۔ اگلا شارٹ ہے، دونوں شارٹ اکٹھے کرتے ہیں، پیج 149 پہ چلتے ہیں۔ جی پہلے شارٹ نمبر 9 مختصر تعارف۔ شاہ عبد الحدیث محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ 1159 یعنی 1159 ہجری میں دہلی میں پیدا ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا تاریخی نام غلام حلیم ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ نسب 34 واسطوں سے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے جا کے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ سراج الہند کے لقب سے بھی مشہور ہیں، اور آپ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بڑے بیٹے ہیں۔ اگلا شارٹ ہے، کن علوم پر انہوں نے اہم کام کیے ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے پرفتن دور میں، یہ وہ دور تھا جب بہت زیادہ اسلام کے اندر اضافہ کر دی گیا، بدعات شامل ہو گئی تھیں، چونکہ برصغیر کا دور تھا، ہندو مسلمان باقی قومیں اکٹھے رہتے تھے تو چیزیں مکس ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ تو پھر آپ نے اس پرفتن دور میں قرآن و حدیث کے علوم کے فروغ کے لیے جو کرائے نمایاں انجام دیے وہ ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے۔ آخری دو شارٹ، اسلامی دنیا کے بہت بڑے فلسفی دو ہیں، ایک امام غزالی کو کہا جاتا ہے اور دوسرا ابن رشد کو۔ ابن رشد کا مختصر تعارف لکھیں اور ابن رشد کی کتاب کا نام لکھیں۔ اسلامی فلسفے کی دنیا میں ابن رشد کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ محمد بن احمد بن رشد رحمۃ اللہ علیہ قرطبہ اندلس میں ایک باعزت گھرانے میں پیدا ہوئے، قرطبہ غرناطہ گریناڈا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ، طب اور فلسفہ میں اپنے زمانے کے علماء سے سند فراغت حاصل کرنے کے بعد حکمت میں کمال حاصل کیا۔ آخری سوال ہے کہ کون سی کتاب۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی بہت سی تصنیف ہیں، جن میں بدایت المجتہد ہے جو کہ اجتہاد پہ لکھی گئی ہے۔ اس میں ابن رشد نے فقی مذہب کے علاوہ اپنے مستقل آراء کا تذکرہ کیا ہے اور ائمہ فقہ کی آراء اور دلائل کا تقابلی جائزہ پیش کیا ہے۔ اجتہاد پہ بیسیکلی یہ کتاب لکھی گئی ہے۔
دو اس کے بعد ہمارے اب آخری چیپٹر نمبر 7 شروع ہو رہا ہے، اسلامی تعلیمات عصر حاضر کے تقاضے، اور اس کا پہلا لیسن ہے خود اعتمادی خود انحصاری، مگر اس کے لیے تکلیف کرنی پڑے گی۔ اگلی ویڈیو دیکھتے ہیں، تب تک کی اجازت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا امین ناصر ہو۔ صلی اللہ سیدنا محمد پاکستان